बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2018 में मैं पुलिस से रिटायर हुआ और उसके बाद मैंने कॉलम लिखना शुरू किए। मुझे कुछ दोस्तों ने मशवरा दिया कि क्यों ना आप अपनी जो ज़िंदगी की कहानियाँ हैं, आपने पुलिस में इतना वक्त गुजारा है, तो आप उसके बारे में कुछ लिखें। तो फिर मैंने आहिस्ता आहिस्ता लिखना शुरू किया और दोस्तों ने बहुत पसंद किया। फिर मेरी ये कहानियाँ 92 न्यूज़पेपर में भी छपीं, उसको बहुत ज़्यादा पज़ीराई मिली। अब मैंने ये सिलसिला शुरू किया कि क्यों ना ये तमाम कहानियाँ और अपनी ज़िंदगी के बारे में आप दोस्तों से मैं ख़ुद शेयर करूं और मैं बैठ के इनको पढूं और आप सुनें, ताकि मेरे साथ जो गुज़रा वो आप सुन सकें। मैं अहमदपुर शर्किया ज़िला बहावलपुर का रिहायशी हूँ। मेरे वालिद साहब सरदार अमानुल्लाह खान एक्साइज़ एंड टैक्सेशन ऑफिसर थे। हम 3 भाई हैं। मुझसे बड़े हफीज़ुल्लाह खान सेशन जज रिटायर हुए और छोटे हबीबुल्लाह खान हाजिर सर्विस SSP हैं। 1958 में वालिद साहब की पोस्टिंग तहसील खानपुर ज़िला रहीम यार खां में थी। मेरी पैदाइश भी खानपुर में ही हुई। कुछ अर्सा बाद वालिद साहब ने मुस्तकिल रिहाइश अहमदपुर शर्किया में इख्तियार कर ली, क्योंकि नौकरी के सिलसिला में उनका तबादला दूर दराज इलाकों में हो जाता था और हमारे ख़ानदान के काफ़ी अफराद भी अहमदपुर शर्किया और डेरा नवाब साहब में रिहाइश पजीर थे। मेरे बड़े भाई और मेरा दाखिला स्कूल में हो चुका था। हम दोनों भाइयों ने इब्तदाई तालीम गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल अहमदपुर शर्किया से हासिल की। प्राइमरी के बाद गवर्नमेंट सादिक अब्बास हाई स्कूल में दाखिला लिया। मुझे पढ़ाई से कोई ख़ास दिलचस्पी ना थी। ज़्यादातर वक्त खेल कूद, इमरान सीरीज़ के नावल पढ़ने में गुज़रता था, जिसकी वजह से मैट्रिक 2 चांस में पास किया। मैट्रिक के बाद सादिक अब्बास कॉलेज डेरा नवाब साहब में दाखिला लिया। मुझे बैडमिंटन और क्रिकेट में ख़ुसूसी दिलचस्पी थी। बैडमिंटन मैंने नेशनल लेवल तक खेली। FA करने के बाद पढ़ाई से एकदम दिल उचाट हो गया था और ज़्यादातर वक्त बैडमिंटन खेलने में गुज़रता था। मेरे वालिद साहब दिल के मरीज़ थे और उनकी ख्वाहिश थी कि मेरे बड़े भाई हफीज़ुल्लाह खान साहब की जल्द शादी कर दी जाए, ताकि वो अपने पोते देख सकें। इस वक्त बड़े भाई की उम्र 20 साल और मेरी उम्र 18 साल थी। बड़े भाई की शादी की तैयारियां ज़ोरों पर थीं। अचानक मुझे इतला मिली कि मेरी शादी भी तय हो रही है। मैंने बाबा साईं और अम्मा के सामने भरपूर एहतजाज किया, लेकिन मेरी किसी ने न सुनी और 8 अक्टूबर 1976 को मेरी भी शादी कर दी गई। अब मैं शादीशुदा हो चुका था, लेकिन आदतें ना बदलीं। उसी तरह खेल कूद, जासूसी नावलों का मुताला मेरा शौक़ था। क्योंकि वालिद साहब ज़िंदा थे, इसलिए घर में किसी चीज़ की कमी ना थी और दिन बड़े सुकून से कट रहे थे। एक दिन मैं अपने देरीना दोस्त महमूद हुसैन भट्टी के साथ बहावलपुर मैच खेलने के लिए गया। वापसी पर SC कॉलेज से निकले तो सामने इस्लामिया यूनिवर्सिटी का गेट था। गेट पर काफ़ी रश था। काफ़ी तादाद में लड़के और लड़कियां भी मौजूद थे। हम लोग भी यूनिवर्सिटी में दाखिल हो गए। यूनिवर्सिटी के सब्ज़ाज़ार में शामियाने लगे हुए थे, जहां लड़के और लड़कियां आपस में खुशगपियों में मसरूफ़ थे। पूछने पर मालूम हुआ कि यूनिवर्सिटी में मखलूत तालीम होती है। यूं दिल में शौक़ पैदा हुआ, क्यों ना यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया जाए। महमूद के ज़िम्मा लगाया कि पता करे कि यूनिवर्सिटी में दाखिला कैसे लिया जा सकता है। अगले दिन महमूद ने मुझे बताया कि यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने के लिए ग्रेजुएट होना बहुत ज़रूरी है। हम स्कूल में उर्दू के उस्ताद अल्लाह दिता तूर साहब, जिन्हें हम AD तूर साहब कहते थे, से सुन चुके थे कि BA पास करना टेढ़ी खीर है और इसे कई दफ़ा हम अपने मुहावरों में भी इस्तेमाल कर चुके थे। चूँकि अब यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने का जुनून था, तो हमने मुसम्मम इरादा कर लिया कि हर सूरत में BA पास करके यूनिवर्सिटी में दाखिला लेना है। मैंने महमूद भट्टी को भी ज़हनी तौर पर इम्तिहान देने के लिए तैयार कर लिया। यहाँ ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि मैं और महमूद भट्टी पहली जमात से लेकर FA तक क्लास फेलो रह चुके हैं। बाबा साईं ड्यूटी पर थे। मैंने अम्मा से पैसे लेकर दाखिला भिजवा दिया। अब समझ नहीं आ रही थी कि पढ़ाई कहाँ से शुरू करें। 2 साल से ज़्यादा का अरसा हो चुका था, किताबों को हाथ नहीं लगाया था।
یہ مشکل بھی محمود بھٹی نے حل کر دی۔ شام کو میرے پاس آیا اور بولا کہ رانا سردار صاحب جو لڑکوں کو ٹیوشن پڑھاتے ہیں کہ پاس سے ہو کر آ رہا ہوں، جنہوں نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے آپ لوگ بھی آ جائیں، آپ کی تیاری کروا دوں گا۔ بس پھر کیا تھا، میں اور محمود رانا سردار صاحب کے پاس پہنچ گئے، جنہوں نے ہماری رہنمائی کی اور کچھ درسی مواد ایک کاغذ پر ڈاکٹری نسخہ کی طرح لکھ کر ہمارے حوالے کر دیے، جو ہم نے فوری طور پر جا کر سلیمی بک ڈیپو احمد پور شرقیہ سے خریدے اور واپس ٹیوشن سینٹر پہنچ گئے، اور اس طرح ہم نے BA پاس کرنے کے لیے بھرپور پڑھائی کا آغاز کر دیا۔ امتحان کی ڈیٹ شیٹ آ چکی تھی۔ ان دنوں احمد پور شرقیہ میں نہ تو کوئی ڈگری کالج تھا اور نہ ہی کوئی امتحانی مرکز جہاں BA کا امتحان ہو سکتا ہو۔ 28 جون 1978 شام کو میرا انگلش کا پیپر تھا اور اسی روز صبح میرا بیٹا سمیع خان پیدا ہوا۔ اسی طرح میں 20 سال کی عمر میں ماشاءاللہ بیٹے کا باپ بن گیا۔ اللہ اللہ کر کے امتحان ختم ہو گئے۔ میں اور محمود بھٹی کافی مطمئن تھے کہ امتحان میں پاس ہو جائیں گے، کیونکہ پیپرز کافی اچھے ہو گئے تھے، مگر کبھی کبھی اپنا سابقہ تعلیمی ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے فیل ہونے کا ڈر بھی محسوس ہوتا رہتا تھا۔ اور پھر امتحان کا نتیجہ آ گیا۔ خوشی کے ساتھ حیرت کی بھی انتہا نہ رہی کہ میں نے BA سیکنڈ ڈویژن میں پاس کر لیا تھا۔ میرے ساتھ محمود بھٹی بھی پاس ہو گیا تھا۔ میں نے محمود کو یونیورسٹی میں داخلہ لینے کا کہا تو اس نے ہاتھ کھڑے کر لیے کہ میرے حالات مجھے اس کی اجازت نہیں دیتے کہ میں یونیورسٹی میں داخلہ لے سکوں۔ میں نے BA میں سیاست اور صحافت مضمون رکھے تھے۔ میرا زیادہ شوق صحافت میں ماسٹرز کرنے کا تھا، مگر پتہ کرنے پر معلوم ہوا کہ یونیورسٹی میں صحافت کا شعبہ ہی نہیں ہے۔ اس لیے میں نے سیاسیات میں داخلہ لینے کا فیصلہ کیا اور داخلہ کی درخواست یونیورسٹی میں سبمٹ کرا دی، اور میرا داخلہ سیاسیات میں ہو گیا۔ مجھے آج بھی یونیورسٹی کا وہ پہلا دن یاد ہے جب میں احمد پور شرقیہ سے بذریعہ عوان بس سروس بہاولپور بس اڈے پر اترا اور بعد میں سائیکل رکشہ کی سواری پر اسلامیہ یونیورسٹی پہنچا۔ سائیکل رکشہ کو یونیورسٹی سے کافی دور کھڑا کرایا تاکہ کوئی مجھے سائیکل رکشہ سے اترتا نہ دیکھے۔ کلاس روم میں پہنچے تو ہماری کلاس میں طلبہ کی کل تعداد 40 تھی، جس میں 25 لڑکیاں اور 15 لڑکے تھے۔ ان لڑکیوں کو دیکھ کر ہمارے ارمانوں پر پانی پھر گیا، کیونکہ 25 میں سے 24 لڑکیاں برقع میں ملبوس تھیں اور انہوں نے اپنے چہرے بھی چھپائے ہوئے تھے۔ دل کو تسلی دی کہ کلاس فیلوز ہیں، کبھی نہ کبھی تو برقع اتر جائے گا، لیکن ایسا کچھ نہ ہوا۔ جو ہی میڈم ہنا اپنا لیکچر ختم کرتی تو ان برقع پوش لڑکیوں میں سے اکثریت سویٹر بننا شروع کر دیتی۔ میں نے کیا سوچا تھا اور کیا ہو گیا، دل کے ارماں دل میں رہ گئے۔ یونیورسٹی سے دل اچاٹ ہونے لگا۔ روزانہ 55 کلومیٹر بس سواری نیو خان یا عوان بس سروس بہاولپور آنا، پھر سائیکل رکشہ پر بیٹھ کر یونیورسٹی جانا میرے لیے اذیت سے کم نہ تھا۔ یونیورسٹی میں آنے سے پہلے کالج کے زمانہ میں ذوالفقار علی بھٹو سے بہت متاثر تھا۔ پیپلز پارٹی کی ذیلی تنظیم پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے تعلق رہا اور کالج کا نائب صدر بھی رہا۔ اب یونیورسٹی میں بھی سیاست میں حصہ لینا شروع کر دیا۔ جنرل ضیاء الحق کی حکومت تھی۔ پیپلز پارٹی اور پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا نام لینا بھی گناہ سمجھا جاتا تھا، لہٰذا میں نے پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا نام تبدیل کر کے ایگلز رکھ لیا اور سیاست کرنی شروع کر دی۔ آخرکار جیسے تیسے 2 سال گزر گئے اور ہم نے MA کر لیا، لیکن ان 24 لڑکیوں کے برقعے نہ اتروا سکے اور نہ ہی ان کا سویٹر بننا ختم کروا سکے، جو سردی اور گرمی دونوں میں جاری رہتا تھا، جس کی خلش بہت عرصہ تک ہمارے دل میں رہی۔ اب مجھے مزید تعلیم حاصل کرنے کا شوق پیدا ہو گیا تھا۔ ایک دن میرا دوست محمود بھٹی اور اسماعیل فاروقی میرے پاس آئے اور انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم اپنا داخلہ اسلامیہ لاء کالج کراچی میں کروا رہے ہیں، اگر آپ کا لاء کرنے کا موڈ ہے تو آپ بھی داخلہ بھجوا دیں۔ چنانچہ میں نے LLB کا داخلہ بھجوا دیا۔ احمد پور شرقیہ کے رہنے والے محمد یامین صاحب جو کراچی یونیورسٹی میں پڑھتے تھے، انہوں نے اس داخلے میں میری بہت مدد کی۔ میں اپنے دوستوں کے ہمراہ
داخلہ کے سلسلہ میں کراچی گیا ہوا تھا کہ 12 فروری 1980 کو تقریباً 10 بجے رات مجھے اطلاع ملی کہ بابا صحیح شدید علیل ہیں، اس لیے مجھے فوری طور پر احمد پور شرقیہ بلوایا گیا تھا۔ مجھے وہ رات آج تک نہیں بھولتی۔ ان دنوں موبائل فون نہیں ہوا کرتے تھے، لیکن لینڈ لائن نمبر ہوا کرتے تھے اور ان پر بھی بڑی مشکل سے ٹرنک کال ملا کرتی تھی۔ کراچی سے احمد پور شرقیہ تک ڈائریکٹ کوئی بس یا ویگن نہیں جایا کرتی تھی۔ کچھ ٹرینیں شام کو مغرب سے پہلے روانہ ہو جاتی تھیں اور اس کے بعد کوئی ٹرین بھی نہیں ملتی تھی۔ اگلے دن شام کو 8 بجے میں احمد پور شرقیہ پہنچا۔ وہاں کر معلوم ہوا بابا سعید گزشتہ دن 3 بجے حرکت قلب بند ہونے کی وجہ سے انتقال کر چکے تھے اور ان کے جسد خاکی کو صرف میرے لیے رکھا گیا تھا تاکہ میں آ کر ان کا منہ دیکھ سکوں۔ والد صاحب مجھ سے بہت پیار کرتے تھے۔ ان کی وفات سے دل ٹوٹ سا گیا تھا، کوئی کام کرنے کو دل نہیں کرتا تھا۔ والد صاحب کی وفات پوری فیملی کے لیے کسی سانحہ سے کم نہ تھی، کیونکہ ہم سارے بھائی اپنی اپنی پڑھائیوں میں مصروف تھے اور یہ سوچا بھی نہ تھا کہ بابا سعید اس طرح اچانک وفات پا جائیں گے۔ اس وقت میرا چھوٹا بھائی حبیب صرف 17 سال کا تھا اور FA میں پڑھ رہا تھا، جبکہ بڑے بھائی LLB کر چکے تھے مگر ابھی تک کوئی جاب شروع نہیں کی تھی۔